नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट ईशा रहमान और आप मुझे देख रहे हैं FM4 के टीवी के प्रोग्राम नाज़ बरदारिया में, जो पाकिस्तान का सबसे मोतबर हालात हाज़रा का प्रोग्राम है। व्यूअर्स, इस प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे सवालात के जवाब देने के लिए, उन पर अपना बिलुक तज्जिया करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे मुल्क के मुमताज़ दानिश्वर, सीनियर कॉलम निगार, तज्जियाकार अदरीस नाज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप सर? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च गुजरांवाला की तरफ रवाना है। आज रात इमरान खान साहब का कारवां कामों में पड़ाव करेगा। आप इस सारे लॉन्ग मार्च को किस नज़र से देखते हैं? सबसे पहली बात तो ईशा कि गुजरांवाला की हदूद में दाखिल हो रहे हैं इमरान खान साहब। हम उनको खुश आमदीद कहते हैं, बिस्मिल्लाह जी आया उन्हों, तो बहुत खुशी की बात है इमरान खान साहब गुजरांवाला में दाखिल हो रहे हैं। अच्छा ईशा, सबसे पहले तो हम इस लॉन्ग मार्च को देखेंगे। मेरी तो दुआ है ना कि अगर वो उस पॉजिटिव और मुस्बत अंदाज में है, वो इस मुल्क की बेहतरी के लिए, तो अल्लाह उसे कामयाब करे जी। लेकिन हमें देखना होगा कि इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च और उसके मकसद क्या हैं, वो ज़ाहिर बता चुके हैं और सारा रास्ता बताते आ रहे हैं कि इस लॉन्ग मार्च का बुनियादी मकसद क्या है। इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च को बड़े संजीदगी से लेना चाहिए। ये लॉन्ग मार्च ऐसे मतलब ईजी लेने वाला लॉन्ग मार्च नहीं है इमरान खान साहब का। ये इमरान खान साहब इस दफ़ा सर धड़ की बाजी लगा के निकले और पाकिस्तान की तारीख का वो एक लंबा तरीन सफ़र करेंगे। लाहौर से इस्लामाबाद का सफ़र जो सिर्फ 4-4.5 घंटे का, इमरान खान साहब वो तकरीबन हफ्ते में तय करेंगे। गुजरांवाला तशरीफ़ लाएंगे, वो कल आज कामों की पड़ाव करेंगे, कल गुजरांवाला शहर में होंगे और उसके बाद फिर उन्होंने आगे सफ़र करना है गुजरात की तरफ। फिर गुजरात से वापस उन्होंने समड़ियाल से होते हुए वज़ीराबाद और फिर आगे उन्होंने जीटी रोड के रास्ते गुजरात से होते हुए आगे बढ़ना है। अब देखना ये कि इमरान खान साहब की इस लॉन्ग मार्च की बुनियादी तौर पर ज़रूरत क्यों पेश आती है। आपने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस याद है ना जिसका अभी तक चर्चा है इस मुल्क में? हमारे 2 डीजी जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे। इमरान खान साहब उसको बड़ा सीरियसली लिया और उन्होंने उसका जवाब दिया फौरी तौर पर, और उन्होंने कहा जी आप लोग कह रहे हैं कि हम सियासी नहीं हैं, तो आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की है? अच्छा, उस पर बड़ी तफसीली ब्रीफिंग आ चुकी है कि उसकी क्या वजह पेश आई। याद रखिएगा, फौज एक ऐसा इदारा है जो बराह रास्त, जैसे सियासतदान होते हैं ना, जलसा कर लिए इमरान खान साहब तो हर 2 मिनट के बाद अब आवाम के सामने अपना मुद्दा बयान कर रहे हैं ना, अपना मौक़िफ़ रहे हैं। अब आर्मी के पास कोई ऐसा सोर्स नहीं है कि वो हर 1 मिनट के बाद आवाम से आके मुखातिब हों। बहुत सारे इदारे जो हैं उनको ये परमिशन ही नहीं है कि वो आवाम से मुखातिब और उनसे बात करें जी। याद रखिएगा, हमारे पाकिस्तान का आर्मी जो है ये इतना मोहतरम और अहम इदारा है कि अगर आप इसको कमज़ोर कर देते हैं तो उसके बाद आप दुनिया में कहीं आपको पनाह नहीं मिलेगी। ये बात ज़हन में रखनी है। अगर आर्मी की तौकीर नहीं रहती, आर्मी का रोब और दबदबा नहीं रहता, तो उसके बाद फिर आप याद रखिएगा आर्मी को ख़त्म कर देना आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा, वरना तो आप पैसे ज़ाया कर रहे हैं, इतना बड़ा बजट। तो आर्मी जो है ये पाकिस्तान का सबसे मोतबर अदारा है, सबसे अहम इदारा है। और ये जो लॉन्ग मार्च है, इत्तेफाक से और बदकिस्मती से ये उस इदारे के खिलाफ लॉन्ग मार्च में बनता नजर आ रहा है। मुझे ऐसे लग रहा है ये जैसे ये मौजूदा हुकूमत के खिलाफ लॉन्ग मार्च नहीं है जी। अच्छा, हुकूमत के खिलाफ भी हो तो चलिए कोई वजह होनी चाहिए ना। इमरान खान साहब की हुकूमत थी तो महंगाई मार्च हुआ, उसमें वाज़ेह तौर पर वो ये कह रहे हैं ये हकीकी आज़ादी का मार्च है। अब नाम है उसका हकीकी आज़ादी, और आज़ादी किसे है? वो फौज से आज़ादी को हकीकी आज़ादी कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जो हमारी जमहूरियत है ये रगमाल बनाई हुई है एक इदारे ने, फौज ने, और इससे आज़ादी दिलवानी है। ये इमरान खान साहब इन्हीं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुतालिक अब वीडियोस वायरल हो चुकी हैं, जो तारीफों के पुल बांधा करते थे इमरान खान साहब, वो सारी चीज़। अच्छा, इमरान खान साहब ने कुछ दिन पहले कहा था कि मैं रावलपिंडी में GH के सामने धरना दूंगा। ये सारी बातें हुई तो इमरान खान साहब ने एक सोचे समझे मंसूबे के तहत उनसे पूछा गया कि आप आर्मी के इतना खिलाफ क्यों है, क्यों ये सारा कुछ हुआ? आप जनरल बाजवा साहब की वो तारीफों के पुल बांधते थे कि ये बड़ा पॉजिटिव, इन्होंने बड़े मुश्किल वक्त में ये किया वो किया। तो अब क्या हुआ है? तो 2 तजाद आई हैं, एक असद उमर साहब की और जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जरा उसको भी, और इमरान खान साहब। पहली बात तो इमरान खान साहब ने कहा कि जब मेरे खिलाफ तहरीक एतमाद पेश हो रही थी वो उसे रोक सकते थे, उन्होंने रोका नहीं। भाई वो क्यों रोकते? आप खुद कहते हैं फौज मुदाखलत ना करे, आप बार बार कहते हैं कि आप न्यूट्रल रहें, और अब उन पे इल्ज़ाम है, उन्हें गुस्सा इस बात का है कि वो चाहते तो उसको नाकाम बना सकते थे, लेकिन उन्होंने उसे नाकाम नहीं बनाया, उसको रोका नहीं, लिहाजा मैं उनके खिलाफ जी। ठीक है, साइफर का इशू है, तो साइफर सबसे पहले याद रखिएगा, ये इमरान खान साहब खुद इस बात के गवाह हैं कि साइफर को सबसे पहले उसको पॉइंट आउट किया था चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने, इमरान खान साहब के सामने रखा था कि ये एक खाता है, तो इस
عمران خان صاحب نے تب کہکا لگا کے اسے ہوا میں اڑا دیا تھا. یہ ساری چیزیں رپورٹ ہو چکی ہیں اور پبلک ہو چکی ہیں یہ چیزیں جی. اور بعد میں جب ان کو ضرورت پیش آئی, جب ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش آئی, تو انہوں نے اسی سائفر کو جو ہے وہ ایک غداری کے عنصر کے ساتھ جوڑ کے پھر پورے ملک میں تحریک چلا دی, پھر اس خط کو لہرایا انہوں نے. تو یہ سوچنا ہوگا کہ ہمیں عمران خان صاحب کس ایجنڈے کے تحت کام کر رہے ہیں اور ان کے لانگ مارچ کا بنیادی مقصد کیا ہے. یعنی کہ عمران خان صاحب, اب میں واپس اس جگہ پہ آتا ہوں جس کا مجھے افسوس ہے, اگر آرمی کو کمزور کر دیا جاتا ہے یا اس کا روب اور دبدبہ ختم کر دیا جاتا ہے عوام سے بھی اور دشمنوں, جب بھائی ان کا عزت نہیں رہے گی, ان کی توقیر نہیں رہے گی, ان کا روب اور دبدبہ نہیں رہے گا, تو پھر اب عوام پہ انہوں نے کبھی بھی آرمی نہ وہ عوام کے سامنے کبھی انہوں نے چھڑی کا استعمال بھی نہیں کیا اور نہ کرنا چاہیے. بھائی فوج ہوتی ہے دشمنوں کے لیے, عوام کے لیے تھوڑی ہوتی ہے. اچھا, لیکن اسی آرمی کو جب آپ اس طرح سے لے آئیں گے اور لوگوں کو یہ بتا دیا جائے گا کہ اگر وہ آپ پہ چھڑی استعمال نہیں کر سکتے کیونکہ وہ تو دشمن کے لیے ہے, تو ہم ان کے خلاف جیسے مرضی کریں, اب اگر آرمی سامنے آتی ہے تو ہم ان سے ٹکرائیں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. تو مجھے بتائیے آرمی کے پاس کیا ہے؟ پہلی بات تو ان کی بے بسی کی میں نے یہ بتائی کہ آرمی جو ہے وہ اپنا موقف اور مدعا جو ہے وہ ایسے جیسے پولیٹیشین کے پاس ہے نا, سب سے زیادہ جو سہولت ہے یہ پولیٹیشینز کو ہے کہ آپ کسی بھی لینگویج میں, آپ ذرا ان کی زبانیں ملاحظہ فرمائیں نا. اب میں نام لوں, مطلب کتنے نام ہیں جو گالیاں تک دے دیتے ہیں پریس کانفرنس میں. مطلب نون لیگ کی طرف سے دیکھ لیجئے, پی ٹی آئی کی طرف سے دیکھ لیجئے, ان لوگوں کو پتہ ہی نہیں اخلاقیات کیا ہوتی ہیں اور بولنا کیسے ہے. تو ان لوگوں کے پاس تو ہر منٹ کے بعد یہ سہولت موجود ہے کہ یہ میڈیا کے سامنے ہے اور اپنا موقف اور اپنا مدعا رکھیں. چھوٹا سا معاملہ ہوا ہے کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا تو 1 سیکنڈ کے بعد رد عمل آ جائے گا. آرمی کے پاس کیا ہے؟ ایک ایسا ادارہ جو کھل کے اپنا موقف نہیں دے سکتا کیونکہ آئین اور قانون اجازت نہیں دیتا. تو بھائی آئین اور قانون آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ اس ادارے کے خلاف ایک کمپین چلائیں, ایک مہم چلائیں اور اس ادارے کے خلاف آپ ایک پاکستان کی سب سے بڑا لانگ مارچ لے کے نکلیں اور یہ تڑیاں لگائیں کہ ہم مطلب وہاں جا کے دھرنا دیں گے. اچھا, کیا کرنے جا رہے ہیں عمران خان صاحب, یہ پوچھنا ہے. میں نے کہا کہ لانگ مارچ ہوتا عوامی مفاد میں, اس کو کلیئر کریں, آپ اس کو کلیئر کریں. مطلب نون لیگ کے مقاصد کچھ اور تھے لیکن انہوں نے لانگ مارچ کو نام دیا تھا مہنگائی کے نام سے. مہنگائی ختم کرو مارچ تھا ان کا. تو بھائی کچھ سمجھ آتی ہے نا, کہیں نہ کہیں سمجھ آ رہی ہے اس لانگ مارچ کی کہ وہ عوامی تھا. اب انہوں نے ویسا کیا نہیں, تو یہ اب مسلم لیگ نون کے لوگوں کو سوچنا چاہیے, ورکرز کو, کہ ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا تھا. پورے ملک کے لوگوں کو بعد میں سوچنا چاہیے, پہلے صرف نون لیگ کے لوگ سوچیں. تو کیا پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں جو یہ لانگ مارچ کے ساتھ ان کے اتحادی ہیں, لاسٹ ٹائم جب انہوں نے دھرنا دیا تھا, بل جلائے تھے, مہنگائی کا رونا رویا تھا, بجلی لوڈ شیڈنگ, سارے جو معاملات تھے ان کو عوام کے سامنے رکھا اور پھر دھرنا دیا. دوبارہ سے وہی دھرنا دیا, اقتدار میں آئے لیکن انہوں نے کچھ نہیں کیا. اب دوبارہ سے جب وہی سسٹم لے کے وہ چل رہے ہیں تو اب عوام کس طرف جائے, وہ کیوں اس کے ساتھ دے رہی ہے؟ عشاء, یہی تو انتہائی اہم بات ہے آپ کی. مطلب اسی پہ تو میں بات کرنا چاہتا ہوں, اور یہی بات ہے کہ عمران خان صاحب جب 2018 کے الیکشن سے پہلے تھے, جو ایک بہت بڑا دھرنا انہوں نے دیا, 100 سے زیادہ دن انہوں نے ڈی چوک کو ایک جلسہ گاہ بنائے رکھا. اچھا, وہاں پہ جو باتیں کی تھی عمران خان صاحب, وہ عمران خان صاحب دوبارہ ہمیں نظر نہیں آئے. میں نے بار بار کہا تھا کہ وہاں ایسے لگتا تھا جیسے عمران خان صاحب پوری کی پوری کشف المحجوب جو ہے وہ پڑھ کے ہیں اور وہاں بیان کریں. اتنی خوبصورت گفتگو. اچھا, وہ عمران خان صاحب ہمیں نظر نہیں آئے جنہوں نے کہا تھا کہ میں IMF کے پاس نہیں جاؤں گا, میں خودکشی کر لوں گا. وہاں پہ انہوں نے کہا کہ جب مہنگائی ہو جائے تو سمجھ جاؤ حکمران چور ہے, ڈاکو ہے. تو پھر کیا ہوا؟ اب آپ کو پتا ہے پہلی دفعہ ہوا عمران خان صاحب نے عبرت نہیں پکڑی. عمران خان صاحب جب نکلے ہیں تو پتا ہے نا, گھڑی چور کے نعرے لگے ہیں. اچھا, وہ کہانی لوگوں کو بتا دینی چاہیے, میرے ناظرین کو, سبھی کو ویسے پتا ہے وہ کیا ہوا. آپ کو پتا ہے ہمارا ایک دوست ملک ہے جس نے عمران خان صاحب نے جب وہاں کا دورہ کرنا تھا تو انہوں نے ایک بڑی کمپنی کو آرڈر دیا کہ ہمیں صرف 2 گھڑیاں چاہیے, ایک میرے لیے, وہاں کے شاہ نے فیصلہ کیا, ایک میرے لیے اور ایک میرے مہمان کے لیے جو میں نے اپنے مہمان کو دینی ہے. اور اس کے بعد یہ ایگریمنٹ میں لکھا تھا کہ دوبارہ آپ اس ڈیزائن کی گھڑی نہیں بنائیں گے. یہ گھڑیاں جو ہیں یہ دنیا میں منفرد ترین گھڑیاں ہوں گی, اور اس کے بعد دوبارہ نہیں, ایک میرے کلائی پہ ہوگی اور ایک میرے معزز مہمان کی کلائی پہ ہوگی, یہ میں نے اسے تحفہ دینا ہے. پاکستان کا یہ احترام ہے کہ اس برادر ملک نے یہ سوچا, یہ فیصلہ کیا کہ جو گھڑی میں پہنوں گا, میرا دوست, میرا بڑا بھائی جو پاکستان, اس کا پرائم منسٹر بھی وہی گھڑی پہنے گا اور دوبارہ ایسی گھڑی بنے گی نہیں. وہ شاہ ہے نا, آپ کو پتا ان کے متعلق تو لطیفے مشہور ہیں. کہا جاتا ہے کہ ایک سعودی بادشاہ کا بیٹا جو شاہ کا بیٹا جو تھا وہ لندن میں پڑھتا تھا, تو اس نے اپنے باپ کو خط لکھا
मैसेज किया, जो भी किया, उसने अपने बाप को लिखा, उसने कहा कि बाबा मुझे बड़ी शर्म आती है जब मैं लैंड क्रूज़र में या किसी गाड़ी में भी, BMW में यूनिवर्सिटी पढ़ने जाता हूँ और जो मेरे सर हैं वो ट्रेन पे आते हैं, तो मुझे बड़ी शर्म आती है। तो बाप ने खत लिखा, उसने कहा बेटा इसमें शर्म वाली कौन सी बात है, तुम्हें मैं पैसे भेज रहा हूँ, तुम अपनी ट्रेन खरीद लो। मतलब उन्हें ये था कि वो बड़ी गाड़ी पे आते ना, बड़ी ट्रेन पे, तो मेरे बच्चे को कॉम्प्लेक्स पैदा हो गया। तो उसने कहा बेटा इसमें कौन सी BMW को छोटी गाड़ी समझते हो, तो मैं तुम्हें पैसे भेज रहा हूं, तुम अपनी ट्रेन खरीद लो। तो वो लोग जिनके लिए मतलब पैसे खर्च करना, तो उन्होंने ये डिसाइड किया कि एक घड़ी मेरे पास होगी और एक मेरे मेहमान के पास होगी। हमने उसके बाद उन्होंने कंपनी से हलफ लिया कि उसके बाद एग्रीमेंट हुआ कि उसके बाद अब वो घड़ी आप उस डिज़ाइन की नहीं बनाएंगे। 2 घड़ियां बन गई, एक पाकिस्तान को दे दी गई जनाब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को, और दूसरी उन्होंने रख ली। अब यहाँ घड़ी आती है तोशा खाना में, और उसके बाद वो घड़ी जो है इमरान खान साहब जितने पैसों में खरीदते हैं, ये मेरा इशू नहीं है, वो घड़ी वो खरीद लेते हैं, और उसके बाद वो घड़ी चली जाती है पिंकी पीरनी साहबा के पास और फरागोगी के पास। वो घड़ी लेके, अब दुनिया में वो अनमोल घड़ी थी, वो उसी घड़ी साज जो कंपनी थी, वो जो इदारा था, उन्हीं के पास चले जाते हैं कि हमने ये घड़ी सेल करनी है। वो घड़ी देखते हैं कि ये हमने बनाई है और ये दुनिया की मुनफरद तरीन घड़ी जो 2 घड़ियां सिर्फ बनी थी, तो उन्होंने फौरी तौर पर उस मुल्क के सरबराह से राब्ता कायम किया और उनसे पूछा कि आपकी घड़ी चोरी हो गई है जो बिकने आई है। तो वो हैरान हुए, उन्होंने कहा नहीं मेरी कलाई पे घड़ी मौजूद है, ये तो चोरी नहीं हुई। तो उसने कहा जी फिर दूसरी घड़ी का पता करें। जब पाकिस्तान में राब्ता किया गया तो पता चला कि सचमुच वहां से चोरी हो गई है। तो उसके बाद उसने कहा कि आज के बाद हम पाकिस्तान को कोई ऐसा तोहफा नहीं देंगे, ये तो इस काबिल ही नहीं है कि इनको ऐसे तोहफे दिए जाएं, इतने कीमती तोहफे हैं, ये तो मतलब हमारे तोहफे। और फिर उसने क्या किया, ये शर्मनाक बात सुने अगली, जो लोगों तक पहुंचनी बहुत जरूरी है। उन्होंने वो घड़ी, उन्होंने कहा कि आप खरीद लें, और फिर वो घड़ी उसने शाह ने खरीद ली। आज भी अब उनके पास 2 घड़ी हैं। उसने कहा कि ये घड़ी मेरे पास अब रहेगी, अब इस तरह की घड़ी पाकिस्तान में कभी भी नहीं जाएगी। इन लोगों को पता ही नहीं तोहफा होता क्या और उसकी कदर कैसे की जाती है। तो जब इमरान खान साहब कल आए हैं, अवामी रद्द-ए-अमल देखें कि लोगों ने चोर घड़ी चोर के नारे लगाए, तो भाई आप देखिए, एक तरफ आपकी प्रेस्टीज है, आपकी पॉपुलैरिटी है, और दूसरी तरफ इदारों की पॉपुलैरिटी है। इमरान खान साहब इस वक्त इत्तेफाक से बंदर हथ माचिस लगने वाले साहब हो गए, पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन शख्सियत बन गए हैं और उसका नजायज फायदा उठा रहे हैं। उसका नजायज फायदा ये उठा रहे हैं कि मैंने खुदा की कसम, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं है वो जनरल बाजवा के खिलाफ तकरीरें करें, पूरी जिंदगी करते रहे, मुझे इससे क्या लेना देना। भाई हम कहते हैं कि पाकिस्तान के लोग जो हैं वो बेचारे फाकू मर रहे हैं, और हमारे जर्नैल जो हैं इनके अपने इनके जजीरे हैं। ये तो मैं भी बात करता हूँ ना, आप भी बात करें, सब लोग करते हैं कि भाई इनके पास इतने पैसे कहाँ से आते हैं, पूरी दुनिया में इनके प्लाजे हैं। तो कौन कह रहा है कि हम परवेज मुशर्रफ की आज भी बात करते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान को क्या नुकसान पहुंचाया। तो मतलब कब हम कहते हैं, लेकिन फौज एक इदारा है, और जहां से मैंने बात शुरू की, पाकिस्तान का सबसे मुनज़्ज़म इदारा है, सबसे अहम इदारा है, इससे अहम इदारा पूरे पाकिस्तान में नहीं है, और सबसे मैं कहता हूँ इज्जत वाला इदारा है। अगर उसकी अफादियत आप खत्म कर देते हैं, उसकी अहमियत खत्म कर दें और उसकी इज्जत तौकीर खत्म कर देते हैं, तो उसके बाद फिर आपका अल्लाह हाफिज़ है, फिर आपको सोमालिया बनने से कोई नहीं रोक सकता। मैंने मुतअद्दिद मरतबा कहा कि हम रियासत के साथ खड़े हैं, रियासती इदारों के साथ खड़े हैं, शख्सियात के साथ नहीं खड़े, और हम पाकिस्तानी अवाम के साथ खड़े हैं। मुझे ये बताएं कि ये जो हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि हम पाकिस्तानी अवाम के साथ खड़े हैं, इमरान खान साहब का जो लॉन्ग मार्च है, वहाँ अवाम कहाँ हमें नजर आते हैं, अवाम के लिए क्या है। पहले इन्होंने पिछले जब इक़्तिदार में नहीं थे 2018 से पहले इन्होंने कहा कि नया पाकिस्तान, तब इनका नया पाकिस्तान नारा था, तो कहाँ गया वो नया पाकिस्तान। अब हकीकी आज़ादी नारा आ गया है। तो क्या भाई यही खेल तो हमारे साथ बेनज़ीर और नवाज शरीफ खेला करते थे। कभी कश्मीर की आज़ादी पे वो वोट लिया करते थे, कभी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम नाफिज होगा, इस पे वोट लिया करते थे। पाकिस्तान को खुद मुख्तार, बेरोजगारी, रोटी, कपड़ा, मकान, ये सारे चूरन तो बेच लिए थे उन्होंने। इमरान खान साहब के पास बेचने के लिए एक चूरन था नया पाकिस्तान, कि मतलब पाकिस्तान, अब अवाम तंग थे, मैं तंग हूं कि हम हर रोज प्रोग्राम करते हैं कि ये 2 पाकिस्तान कैसे चल सकते हैं, कि गरीब के लिए और कानून है, सरमायादार के लिए और कानून है, हम इस पे हर रोज बात करें। जब इमरान खान साहब ने कहा तो बड़ी अट्रैक्शन थी
کہ دو پاکستان نہیں چل سکتا. ہم نیا پاکستان بنائیں گے, قائد اعظم کے پاکستان پہ ہمیں یقین نہیں ہے. ہم نیا پاکستان بنائیں گے جس میں سب کو ایک جیسے حقوق ملیں گے, سب لوگ 1973 کے آئین کے تابع ہوں گے. ہم بڑے خوش تھے. تو وہ پاکستان کہاں بنائے عمران خان صاحب نے؟ پہلے تو وہ ہمیں پاکستان دکھا دینا. اگر کسی کاغذ پہ ہی انہوں نے بنا کے رکھا ہے, اپنے ہاتھ سے نقشہ کھینچا ہے, جو بھی آڑی ترچھی لکیریں وہی سامنے رکھ دیں, جو بھی تبدیلی تھی وہ ظاہر کریں میں نے کہاں پاکستان بنایا. نمبر 2, اب وہ حقیقی آزادی کی بات کریں. بھائی اگر تو آپ فوج سے آزادی کو حقیقی آزادی سمجھ رہے تو افسوس کی بات ہے کہ آپ ایک ادارے کے ساتھ جنگ لڑنے جا رہے ہیں, اور پاکستان کے تمام غیور عوام, میں غیور عوام کی بات کر رہا ہوں, ہم سب کے ساتھ فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. بالکل, میں نے کبھی نہیں کہا کہ ہم فلاں جرنیل کے ساتھ کھڑے ہیں. باجوہ صاحب کی عزت ہے, انہوں نے اس روز ایک بڑا خوبصورت جملہ تھا بابر افتخار صاحب کا, لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار, انہوں نے کہا کہ ہم 35-40 سال سروسز دیتے ہیں. بھائی جان ہتھیلی پہ رکھ کے نا. اچھا آپ کسی اور جاب میں جاتے ہیں, آپ جاب کر رہی ہیں, کبھی آپ سے کہا گیا کہ اگر جان کا نذرانہ پیش کرنا پڑا تو آپ جان بھی دیں گی؟ بھائی ہم نے سروسز دینی 8-10 گھنٹے کی, 12 گھنٹے کی, جتنی بھی جہاں بھی ہم پاکستان اسٹیل مل میں آپ کام کر رہے ہیں, آپ ریلوے میں کام کر رہے ہیں, پی آئی اے میں کام کر رہے ہیں, آپ ایجوکیشن میں, کہیں یہ حلف نہیں لیا جاتا کہ آپ جان کا نذرانہ پیش کریں گے. بھائی ایک ٹیچر سے کہا جاتا ہے, لیکن ہم سب نے یہ تو تہیا کیا ہوتا ہے نا کہ ہم اس ملک کے لیے جان دیں گے. بھائی فوجی کو تو لیا ہی اس بنیاد پہ جاتا ہے کہ آپ نے ملک کے لیے جان قربان کرنی ہے. اسے پتا ہوتا ہے کہ مجھے جو تنخواہ ملنے والی ہے, مجھے جو وردی ملنے والی ہے, اس کے بدلے میں مجھے اپنی جان کا سودا کرنا ہے. وہ تو آتے. اچھا وہ لوگ جو 35 سے 40 سال اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے سروسز دیتے ہیں اس ملک کو, انہوں نے کہا تھا کہ کوئی فوجی سوچ بھی نہیں سکتا 35 سے 40 سال سروس کہ وہ ایک غداری کا ٹیگ لے کے ریٹائر ہو. وہ لوگ جو پاکستان کے لیے, آپ انہیں غدار نہیں کہہ سکتے. اچھا انہوں نے ایک خوبصورت بات کی, انہوں نے کہا غلطیاں تو ہم سے ہو سکتی ہیں, اس میں کوئی شبہ نہیں, غلطیاں ہوئی ہیں, فوج سے بہت ساری غلطیاں ہوئی ہیں. ہم بار بار کہتے ہیں, میں اپنے لفظ دوبارہ دہرا دیتا ہوں, میں نے کہا تھا عدل کیا ہے. عدل یہ ہوتا ہے کہ آپ چیزوں کو ان کے اصل مقام پہ رکھیں. مطلب گلدان میں ہو, کوڑا کوڑے دان میں ہو, سیاستدان پارلیمان میں ہو, اور فوجی جنگ کے میدان میں ہو. یہ میرا جملہ ہے. میں نے کہا تھا کہ چیزیں جب اپنے اصل مقام پہ ہوں گی تو پھر آپ عدل ہوگا, پھر عدالتوں کو بھی کام نہیں کرنا پڑے گا. عدالتیں کیا کر رہی ہیں کہ کوڑا کوڑے دان میں نہیں ہے, وہ گلی کے کارنر پہ بکھرا پڑا ہے, گلدان میں نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور سیاستدان جو ہے وہ پارلیمان میں نہیں ہے, وہ دیکھو وہ سڑکوں پہ رول رہا ہے, وہ لانگ مارچ کر رہا ہے. سیاستدان پارلیمان میں نہیں ہے, اور فوجی جنگ کے میدان میں نہیں ہے. تو جب آپ نے چیزوں کو, فوجی سیاست میں آ رہے ہیں, میں اس کو کنڈم کرتا ہوں. کیوں بار بار آپ سیاست میں, آپ نے ایک پولیٹیکل ونگ کیوں بنایا ہوا ہے؟ ہم تو بار بار کہیں گے. پھر آپ کو کیوں کہا جاتا ہے کہ آپ نیوٹرل رہیں؟ اس کا مطلب کہ کہیں نہ کہیں آپ کی انوالومنٹ ہے. پھر آپ کو کیوں کہا جاتا ہے اچھا فوج کی غلطی کیا ہے؟ عمران خان ذرا سوچیں اس پہ کہ بھائی آپ کہیں نہ کہیں انگیج تھے, انوالو رہے. اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا نیوٹرل رہیں, پھر انہوں نے کہا کہ آپ نیوٹرل کیوں ہو گئے, تو اس کا مطلب کہیں نہ کہیں آپ انگیج رہیں. یہ بات ہے جو عوام کے دلوں میں سے فوج کا احترام ختم کر رہی ہے. اس پہ ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہماری فوج کو یہ فیصلہ لینا ہوگا کہ ہم نے پاکستان کی پالیٹکس میں, بھائی انڈیا کی طرف دیکھ لیں, وہاں کا آرمی چیف کبھی آتا ہے کہ میں نے آج حکومت کرنی ہے, ملک میں مارشل لا لگا دینا ہے. تو آپ کو کیا مصیبت پڑی ہے؟ حالات جیسے بھی ہوں سیاستدان سنبھالیں, آپ کیوں گالیاں لیتے ہیں؟ آپ کو کیا ضرورت پڑی ہے؟ آئی ایم ایف سے قرضے یہ لے کے آتے ہیں, گالیاں آپ کھا لیتے ہیں. آج میں اس پہ بہت سارے پروگرام کر چکا ہوں, لیکن اب ضرورت پیش آ گئی ہے کہ دوبارہ یہ دہرا دوں کہ پاکستان میں آج تک جتنے بھی ڈیمز بنے ہیں وہ ایک ڈکٹیٹر نے بنائے ہیں, ایوب خان صاحب نے, ان کے دور میں بنے. اس کے بعد تو آپ نے بھائی ایک چھپڑ تک نہیں بنایا, ایک جوہڑ نہیں بنایا, آپ نے ایک چھوٹا سا تالاب نہیں بنا سکے. آپ جتنے بھی ڈیمز بنے ہیں وہ بنے ہیں ایوب خان صاحب کے دور میں. اور میں نے پہلے بھی کہا تھا, دوبارہ کہتا ہوں کہ پاکستان کے قرضے اگر اترے ہیں تو وہ ضیاء الحق صاحب کے دور میں اترے ہیں. اس کے بعد تو آپ نے قرضوں کے انبار لگائے, ان سے پہلے بھی ان کے بعد بھی محترمہ بینظیر بھٹو نے اور نواز شریف صاحب نے بھی, اور عمران خان صاحب نے اخیر کر دی. ہمارے 28,000 ارب ڈالر تھے, انہوں نے 50,000 ارب کر دی, 20,000 ارب روپے کا اضافہ کر دی عمران خان صاحب نے. جو کہا کرتے تھے کہ میں خودکشی کر لوں گا, آئی ایم کے انہوں نے گھٹنے ایسے ٹیکے, ایسے سجدے کی, انہوں نے کہا جس مرضی ہمیں شرائط پہ دو, ہمیں پیسے دو. تو شرائط پہ پیسے لے کے جو پاکستانی قوم بھگت رہی ہے, اور ابھی پتہ نہیں کتنے سال, کتنی دہائیاں بھگتنا پڑے گا ہمیں. یہ جو قرضے لیے نا ہم نے,
یہ کتنی دہائیاں بھگتنا پڑے گا. آج بڑی شرمناک بات نہیں ہے کہ ہمیں اقبال احسن صاحب وہ جو اپیلیں کر رہے ہیں, جو گڑ گڑا رہے ہیں, وہ IMF سے ترلے کر رہے ہیں کہ ہمارے حالات بہت خراب ہیں, بہت پتلے ہیں, ہم پہ یہ مصیبت آ گئی ہے, یہ مصیبت ہے, خدا کا واسطہ ہے ہمیں اس دفعہ معاف کر دیں, ہمیں اور پیسے دیں, اور ہم سے پیسے نہ مانگیں, جو ہم نے آپ کو قسط دینی ہے وہ نہ مانگیں ہم سے. تو جب آپ کی یہ صورت ہے, اور شرم آنی چاہیے ان سب سیاستدانوں کو. یہ سڑکوں پہ ہمیں گھسیٹ لیتے ہیں ہر چوتھے دن, کبھی مہنگائی مارچ کے نام پہ. یہ جو لوگ گھٹیا لوگ ہمیں لے کے آئے تھے, شہباز شریف کی حکومت, اور یہ لوگ لے کے آئے تھے ہمیں سڑکوں پہ کہ مہنگائی ختم کرنی ہے, مارچ کرو. اس کے بعد انہوں نے کتنا مہنگائی میں اضافہ کیا. یہ بات رونے والی ہے. مسلم لیگی اس بات پہ سیکھ پا کیوں نہیں ہوتے, یہ اپنی قیادت سے کیوں نہیں پوچھتے کہ آپ نے مہنگائی مارچ کیا تھا عمران خان کے خلاف, آپ نے کہا تھا ہم مہنگائی ختم کریں گے, اس کے بعد 300 گنا آپ نے مہنگائی کر دی. آپ کو شرم نہیں آتی؟ ابھی تک اقتدار سے چمٹے بیٹھے ہیں. جی. تو یہ نون لیگ والے پوچھے اپنی قیادت سے, میں نون لیگی نہیں ہوں اس لیے میں ان سے کیوں پوچھوں. میں تو ہر روز انہیں شرم دلاتا ہوں کہ آپ جس کاز کے لیے آپ نے لانگ مارچ کیا تھا آپ اس پہ کھڑے نہیں رہے. تو خان صاحب جو نیا پاکستان بنانے نکلے تھے, PTI کے لوگ خان صاحب سے کیوں نہیں پوچھتے کہ خان صاحب پہلے جتنے آپ نے جھوٹ بولے ہیں, خان صاحب نے تقریباً 250 یو ٹرن لیے اب تک, 250 چھوٹے بڑے, اتنے بڑے بڑے ہر روز دہرانا ضروری نہیں ہے. لیکن حیرت کی بات ہے کہ گھگو گھوڑے ان سے پوچھتے بھی نہیں. خان صاحب آپ تو ہر اچھا جو مرید کے کہتے ہیں ساتوں کی آگے وہ بدلا ہوتا ہے, کاموں کی آگے ان کی تیسری بات ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں ہیں عیشا, اور اس پہ مجھے انتہائی افسوس ہے. باہر کیا میں نے کل بھی کہا تھا کہ وہ لوگ بہت قیمتی ہیں, اپنے گھروں کا سرمایہ ہیں وہ. اور میں تو یہاں تک کہہ دیتا ہوں, آج کھلی دل سے کہتا ہوں کہ وہ جنرل باجوہ سے بھی قیمتی مزدور ہے جو اپنے 5-7 بچوں کا پیٹ پال رہا ہے. جی بھائی, آپ کو تو جاگیریں ملتی ہیں نا, آپ کو تو مراعات ملتی ہیں, آپ کے بچے تو آپ کی پینشن پہ پال سکتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ جب ایک جج ریٹائر ہوتا ہے تو جس کی 10 لاکھ روپیہ سیلری ہو نا مہینے کی, اسے 7 سے 8 لاکھ روپے پینشن ملتی ہے. تو بھائی آپ کے بچے تو پل سکتے ہیں آپ کے دنیا سے جانے کے بعد. تو آپ تو اتنے قیمتی نہیں ہیں. وہ مزدور کتنا قیمتی ہے جو 700 روپے ہر روز لے کے آتا ہے اور اس کے گھر میں چولہا جلتا ہے, جس کے بچے دودھ پینے سے قاصر ہیں, ترس جاتے ہیں دودھ پینے کو, خالص خوراک نہیں مل رہی. تو وہ مزدور کتنا امپورٹنٹ اس وقت سڑک پہ ہے وہ. تو عیشا میرے نزدیک خدا کی قسم میں دل سے کہہ رہا ہوں, وہ جنرل باجوہ سے وہ مزدور بہت قیمتی ہے. وہ ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان سے وہ بہت, ہمارے چیف سیکرٹری سے, ہمارے IG سے بہت قیمتی ہے وہ شخص جو بیچارہ اس وقت سڑک پہ ہے اور کوئی پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. تو ہمیں جو آپ سڑکوں پہ لے آتے ہیں, ہماری بیٹیاں, ہماری بچیاں, ہمارے بچے جب سڑکوں پہ آتے ہیں وہ بیچارے تبدیلی کے نام پر, نئے پاکستان کے نام پر, حقیقی آزادی کے نام پر, حقیقی جمہوریت, تو پھر بھائی آپ ہمیں حساب دیں نا کہ وہ حقیقی جمہوریت اور حقیقی آزادی اور وہ حقیقی پاکستان اور نیا پاکستان کدھر ہے. عیشا یہ پوچھنا بہت ضروری ہے, اور قوم کو کب شعور آئے گا. میں بار بار ہمارا مقصد کیا ہے اس پروگرام کا, ناز برداریاں کا, کہ ہم عوام میں وہ شعور بیدار کر دیں, ایسا شعور اجاگر کر دیں کہ وہ اپنے سربراہ سے پوچھیں کہ بھئی جب آپ کہتے ہو نواز شریف سب سے بڑا چور ہے, تو آپ کی گھڑی کدھر ہے, آپ نے کیا کیا چوری کی ہے. کیوں نہیں آپ پوچھتے اپنے لیڈر سے. بھئی آپ جب کاف لیگ کے لوگ چودھری پرویز الہی سے پوچھیں گے کہ آپ کو تو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہا تھا, یا تو آپ نے ڈاکہ ڈالا ہے اس لیے اس نے سب سے بڑا ڈاکو کہا, تو پھر آپ اس کے ساتھ کیسے مل گئے جس نے پنجاب کا سب سے بڑا آپ کو ڈاکو کہا تھا. تو یہ کیوں نہیں پوچھتے اپنے لیڈر سے. کیا 22 کروڑ عوام جو ہے وہ گھگو گھوڑے ہیں. اچھا عمران خان صاحب نے آج بڑا خوبصورت لفظ دیا نا, انہوں نے کہا کہ ہم کو غلام نہیں, اور پتہ نہیں کیا انہوں نے کہا کہ ہم یہ نہیں وہ نہیں ہیں. اچھا مجھے بتائیے خان صاحب, اب آپ کو بھی شعور ہے کہ عوام جو ہیں وہ نوکر نہیں ہے, کسی کے غلام نہیں ہے, لیکن آپ نے تو غلام بنا کے رکھا ہوا ہے. جیسے آپ کہتے ہیں وہ ان بیچاروں کو شعور ہی نہیں آنے دیتے آپ. تو عیشا ہمیں ایک دفعہ بحثیت قوم یہ سوچنا ہوگا کہ یہ جو لانگ مارچ ہے اس کے نتیجے میں اگر آپ کی آرمی کمزور ہوتی ہے, ذرا سوچئے, میں ایک ہی نقطے پہ ہوں, اگر اس لانگ مارچ کے نتیجے میں آپ کی فوج کمزور ہوتی ہے, اس کا مرال ڈاؤن ہوتا ہے, یا اس کی توقیر میں فرق آتا ہے, عوام کے دلوں میں اس کے محبت اور احترام میں فرق آتا ہے, اس کے روب اور دبدبہ ہے اس وقت آرمی کا, اگر وہ ختم ہو جاتا ہے, مجھے بتائیے اس کے بعد آپ کہاں کھڑے ہیں. آپ کا ایٹم بم ہے وہ چورن کی طرح بکے گا, چھلیوں کی طرح بکے گا, ایٹم بم لے لو, ایٹم بم لے لو, پٹھان بھیج دیں گے اس کو. تو بابا یہ آپ کا ملک اگر سیکیور ہے تو وہ آپ کے ان فوجی جوانوں کی وجہ سے ہے جو دن رات اپنی جان ہتھیلی پہ لے کے سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں. آپ اس ادارے کے خلاف نکل کھڑے ہوئے ہیں. لوگوں کو کیوں نہیں اس بات کی سمجھ آ رہی. تو میں اس لانگ مارچ کے اس حوالے سے خلاف ہوں, میں اسے سپورٹ نہیں کر رہا. ہاں عمران خان صاحب ایک ایجنڈے پہ ہیں, ان کا بڑا خوبصورت ایجنڈا تھا کہ آپ ہی مہنگائی کنٹرول نہیں کر سکے,
वो कहते हैं उन्हें कि अभी महंगाई कंट्रोल, आपने लॉन्ग मार्च किया था महंगाई पे, आए ना इमरान खान साहब, मैं उनका साथ देता हूं कि आपने महंगाई के खिलाफ लॉन्ग मार्च किया, मेरी हुकूमत को गिरा दिया, अब महंगाई आपने 300 गुना ज्यादा कर दी, तो अब मैं आपकी हुकूमत गिराने आ रहा हूं। तो इमरान साहब गिराएं, हम सब उनके साथ हैं, लेकिन किसी इदारे के खिलाफ और पाकिस्तान के सबसे मोतबर इदारे के खिलाफ, भाई अगर वो अदलिया के खिलाफ निकलेंगे तो हम तो उनका रास्ता रोकेंगे, हम तो उनको सपोर्ट नहीं करेंगे कि आप पाकिस्तान की अदलिया के खिलाफ आ रहे हैं। जब आपके फेवर में फैसले आते हैं तो आप अदलिया की तारीफ भी कर देते हैं, और जब आपके खिलाफ फैसले आते हैं तो यही इमरान खान साहब है जो इदारों को फिर गालियां देते हैं। इन्होंने अदलिया को भी रुकेदा है, जैसे आजकल ये पड़े हुए नैब के पीछे और इलेक्शन कमीशन के पीछे आप गालियां देते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, और चेयरमैन नैब को गालियां देते हैं, नंगी गालियां दे रहे हैं वो। अच्छा, जिस जज साहबा ने इनको नोटिस भेजा था, इन्होंने उसे लताड़ दिया था, उन्होंने कहा था मैं उल्टा लटका दूंगा सब कुछ, आईजी पंजाब तुम सुन लो, आईजी इस्लामाबाद तुम सुनो, मैं ये कर दूंगा। ये इमरान खान साहब वो हैं जो इदारों के और उनके जो लोग इनको फेवर नहीं देते, इमरान खान साहब मुतलकुल हुक्मरान बनना चाहते हैं, मुतलकुल अनान। इससे बड़ा डिक्टेटर इस मुल्क में नहीं है, मैं वाज़ेह आज बात कर रहा हूं। ये चाहते हैं कि पूरे इदारे और उनके सरबराहान मेरी उंगली के इशारे पे चले, मैं कहूं उठो तो उठे, मैं कह दूं बैठ जाओ तो बैठ जाए। अच्छा, सिर्फ मेरा साथ दें भाई, आप मैं गलत हूं या सही मुझसे को पूछे ना, मैं चोरी करूं, मैं घड़ी 10 रुपए की खरीद के 10 अरब रुपए में बेच दूं, मुझे को पूछे ही ना। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि मैं जिसको मर्जी उल्टा लटका दूं कि तुमने 10 रुपए की चोरी क्यों की है, तुमने मुर्गी चोरी की लिहाजा मैं तुम्हें उल्टा लटका दूंगा। लेकिन मैं पूरे का पूरा मुल्क, नया पाकिस्तान हो या पुराना पाकिस्तान, सारे का सारा बेच के खा जाऊं, कोई मुझे पूछे ना। जिसने मुझे पूछा मैं फिर क्योंकि पॉपुलर लीडर हूं, मैं उसके खिलाफ निकलूंगा, मैं उसके खिलाफ लॉन्ग मार्च करूंगा। ये है इमरान खान साहब का माटो। हम उनके साथ नहीं खड़े इस मामले में, और मैं बार बार कह रहा हूं पाकिस्तानी अवाम से, आखिर में फिर कह रहा हूं ईशा, बड़े दुखी दिल के साथ कह रहा हूं कि इमरान खान साहब इदारों को कमजोर कर रहे हैं, पाकिस्तान के सबसे बड़े इदारे को कमजोर करने पर तुले, जिसका नाम पाकिस्तान आर्मी है। और मैं पाकिस्तान के अवाम से कहूंगा, खुदा का वास्ता है आप स्पोक्समैन बन जाए पाकिस्तान आर्मी के। अब आप बोले भाई बार बार तो डीजीज ने नहीं आना, वो तो आके प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे कि अब इमरान खान साहब ने सादों के में ये कह दिया, मुरीद के में ये कह दिया, शाहदरे में उन्होंने ये कहा और उसका जवाब ये है। उन्होंने जवाब नहीं देना। जब मैं और आप मौजूद हैं तो फिर हम उनके तर्जमान क्यों नहीं बन जाते? हम क्यों नहीं कहते कि पाकिस्तान आर्मी की तरफ, जब वो कहते हैं कि जो इस मुल्क की तरफ उंगली उठाएगा हम उससे टकरा जाएंगे, हम अपनी जान दे जाएंगे, ये आर्मी कहती है ना, और उनका मोटो ये है कि इस मुल्क के खिलाफ उठने वाली हर आंख हम निकाल देंगे, ये पाकिस्तान आर्मी। तो हम क्यों नहीं कह देते कि जो आपकी तरफ उंगली उठेगी हम उस उंगली को तोड़ देंगे, जो आंख आपकी तरफ मैली आंख उठेगी हम उस आंख को फोड़ देंगे। हम ये नहीं कर सकते, अगर गंदी उंगली को काट नहीं सकते, उस आंख को फोड़ नहीं सकते, तो हम ये तो कर सकते हैं कि उसका साथ ना दें। तो मैं तो इमरान खान साहब के इस मार्च का हिस्सा नहीं हूं, मैं किसी सूरत से फेवर नहीं करूंगा, उसकी वजह कि इसमें कोई एजेंडा नहीं है मास वाइज के पाकिस्तान के इदारे को कमजोर करना है, मास वाइज के मैंने आर्मी पे प्रेशर बढ़ाना है, मास वाइज के मैंने उन्हें ब्लैकमेल करना है। ये लोगों को दिलों में आर्मी के खिलाफ नफरत पैदा कर रहे हैं, आर्मी का रोब और दबदबा खत्म कर रहे हैं ये, और ये आर्मी को कमजोर करने की साजिश कर रहे हैं। इमरान खान साहब साजिश कर रहे हैं। और आखिर में मैं कहूंगा, मैंने कभी नहीं कहा कि इनके खिलाफ इस बारे में क्यों कार्रवाई नहीं हो रही, कि ये एक इदारे के खिलाफ मुनज़्ज़म तरीके से निकले हैं, एक बहुत बड़ा जत्था लेके निकले हैं, इदारे क्यों नहीं अपना काम कर रहे, क्यों नहीं रोक रहे? अगर तो पाकिस्तान में ताकत का ये इस्तेमाल रहा तो याद रखिएगा आपने बुनियाद रख दी है, कल दूसरा इमरान खान इससे बहुत ताकतवर होगा और फिर वो इदारों का ईंट से ईंट बजा के रख देगा, फिर पाकिस्तान खतरे में है। याद रखिएगा, मैं तमाम इदारों को इंतबाह कर रहा हूं कि आपने इमरान खान साहब को इतना ताकतवर बनाया, और बनाने वाले आर्मी के लोग हैं, उन्होंने बनाया था इमरान खान को इतना ताकतवर। तो आपने एक इमरान खान बनाया, अगर आप दूसरा बनाएंगे तो इससे ज्यादा खतरनाक होगा। और जो इमरान खान ने कहा था मैं इक़्तिदार में जब नहीं होता मुझे मैं ज्यादा इमरान खान ने साबित कर दिया कि वो बहुत खतरनाक आदमी है। तो उसके खिलाफ आप फौरी तौर पर इदारे मुतहरिक हों। सबसे पहले तो इमरान खान साहब को टेबल पे लाया जाए, और वो ये एक्सक्लूसिव सुन लें। मैंने पहले भी कहा था कि इमरान खान साहब का ये कारवान जो है ना, ये इस्लामाबाद नहीं पहुंचेगा। जेहलम से पहले बैकडोर डिप्लोमेसी शुरू हो गई है। इमरान खान साहब को कुछ मतलब इनको तसलियां दी जाएंगी, कुछ इन्हें कहा जाएगा इलेक्शन वक्त पर हो जाएंगे, ये जो भी है। बाहर क्या उसके मुदरजात क्या होंगे मुझे नहीं पता, उसके नुकात क्या होंगे। इमरान खान साहब को रास्ते से वापस भेज दिया जाएगा। ये लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद में दाखिल नहीं होगा, रावलपिंडी में दाखिल नहीं होगा। ये लॉन्ग मार्च सिर्फ और सिर्फ जेहलम तक का लॉन्ग मार्च है। लेकिन मैं इदारों से कहूंगा
کہ یہ جو 4 دن وہاں تک لگنے ہیں اس میں اداروں کو جتنی گالیاں پڑنی ہیں اور فوج کا جو مورال ڈاؤن ہونا ہے وہ آپ کی وجہ سے ہونا ہے, اداروں کی وجہ سے ہونا ہے. خدا کا واسطہ اسے روکیں, اس کو گجرانوالہ پہنچنے سے پہلے روکیں. جس طرح عدلیہ بحالی کی جو تحریک چلی تھی, بے شک وہ غلط تحریک تھی, لیکن اس میں جو بھی آپ کی تحریک ہے اس کو کامیابی ملی تھی گجرانوالہ چاندہ قلعہ سے. تو میں چاہوں گا کہ اس دفعہ بھی ایسا ہی ہو, اداروں کی مضبوطی, ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. اور میں نے کہا تھا کہ ہمارے اس ایف ایم نیوز کا, FM4 کے ٹی وی کا بنیادی طور پر جو ہم نے سٹینڈ لیا ہے یہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے, ریاست پاکستان کے ساتھ, یہ پاکستانی اداروں کے ساتھ کھڑا ہے اور پاکستان کے مظلوم عوام کے ساتھ کھڑا ہے. اور میں اس پہ سٹینڈ لیتا ہوں, ہم کسی پارٹی کے ساتھ نہیں کھڑے. میں آج بھی کہتا ہوں کہ اس ملک پر اس وقت چوروں ڈاکوؤں کی حکومت ہے, جو اتحادی حکومت ہے. میں اس کو فیور نہیں کرتا. بھائی آپ مہنگائی ختم کرنے آئے تھے اور آپ نے ہم کو جینے جوگا نہیں چھوڑا, بجلی کے بل ہم سے نہیں دیے جا رہے. میں ان کے ساتھ نہیں کھڑا, میں زرداری صاحب کو نہیں مانتا, میں بلاول بھٹو کی اس پالیسی کو نہیں مانتا. آپ کراچی سے نکلے تھے اور آپ نے پورے ملک میں لانگ مارچ کیا تھا مہنگائی کے خلاف. شرم آنی چاہیے آپ کو. آپ کہاں سوئے ہوئے ہیں, ان کا حصہ ہیں آپ. اور یہ شہباز شریف صاحب جو نکلے ہی اس بات پہ تھے, آپ شرم سے ڈوب مرے. انگلی ایسے ایسے کرتے ہیں کہ میرا نام بدل دینا. آپ کا نام پتہ نہیں, آپ خود سوچیں کہ کوئی گھٹیا سا نام سوچیں کسی جانور کا, وہ نام آپ کا رکھا جائے. تو عمران خان صاحب کے لیے جملہ ہے کہ خدا کا واسطہ ہے خان صاحب ہوش کے ناخن لیں. پاکستان کے عوام جس روز جاگ گئے, انہیں پتہ چل گیا کہ آپ پاکستان کی قسمت کا سودا کر رہے ہیں, آپ پاکستان کو مضبوط نہیں کمزور کر رہے ہیں. یقین جانی عمران خان صاحب سڑکوں پہ آ رہے ہیں, ان کو تو بنی گالہ میں پناہ نہیں ملے گی, یہ اپنے گھر سے باہر نہیں نکل سکیں گے, بلکہ انہیں لندن میں نہیں کو نکلنے دے گا. اب چور چور کے نعرے تو لگنے شروع ہو گئے ہیں. اب انہیں کہیں یہ ذرا لندن جا کے دکھائیں, دیکھیے لندن میں یہ کیسے سڑکوں پہ گھومتے ہیں, ان کے ساتھ کیا ہوگی. یہ عمران خان صاحب نے ابھی ٹریلر دیکھا, ابھی وہ اس نے کہا تھا نا پکچر ابھی باقی ہے میرے دوست, ابھی تو پوری فلم چلنی ہے, یہ تو بس آغاز ہوا ہے. جی ناظرین, آپ نے ہمارے سینئر تجزیہ کار کی گفتگو سنی. امید ہے آپ کو آپ کے بہت سے سوالات کے جوابات مل گئے ہوں گے. اسی کے ساتھ اپنی میزبانی شاہ رحمان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.